बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुफ्ती साहब ने अभी हम तमाम शुरका का शुक्रिया अदा किया, तो मैं भी अपनी तरफ़ से अपने सारे साथियों की तरफ़ से इनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने हमें यहाँ बुलाकर हमें एक सवाब कमाने का ज़रिया बनाया। हम चाहते हैं कि इसी तरह गैदरिंग ये करते रहें और हम आते रहें, और इसी तरीके से हम जो खिदमत ये कर रहे हैं शायद ही कोई और कर रहा हो। ख़ास तौर पर इस्लाम के मौजू पर बहुत ज़्यादा खिदमत कर रहे हैं। फ़लस्तीन हो, कश्मीर हो या किसी और जगह दुनिया में कहीं भी मुसलमानों पे कोई मुश्किल वक्त आया, कहीं तकलीफ़ आई, कोई कुछ हुआ, तो उनमें ये बखर शहर में कम अज़ कम मसायद हालात के बावजूद इन्होंने पूरी तरह भरपूर तरीके से उसमें शिरकत फरमाई। उसी तरीके से इन्होंने यहाँ पे उजागर करने की कोशिश की कि ये मसला जो है हमारे सिर्फ दुनिया का नहीं बल्कि बखर भी उसमें शामिल है। हम इनके मशकूर हैं कि ये जिस तरीके से हमारे बखर के शहरियों को मदऊ करते हैं और उनको दावत देते हैं कि भाई आप तशरीफ़ लाएँ और इन मसाइल पर हमारे साथ खड़े हों। शुक्रिया। जज़ाकल्लाह। नहमदु नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। ये हुसैन बिन अली मदरसा में हमारा आज ईद मिलन पार्टी थी। हमारे जो साथी हैं, दोस्त अहबाब जो इस मरकज़ के साथ जुड़े हुए हैं, उनको हमने एक मोहब्बत से इधर बुलाया पार्टी पे कि ये खाने की दावत है। खाने की तो क्या दावत है, सिर्फ मिलना, ईद मिलन पार्टी थी हमारी। नेक्स्ट तो करीब तो 14 अगस्त है, इंशाल्लाह 14 अगस्त हम भरपूर तरीके से मनाएंगे। और जमात का जो हमारा मिशन है वो जिहाद है, वो सारी दुनिया जानती है। तो हम इदारों के साथ खड़े हैं, पाकिस्तान फ़ौज के साथ खड़े हैं। और पाकिस्तान फ़ौज ने दुनिया को बता भी दिया कि ये एक इस्लामी मुल्क है और इस्लाम के साथ ही फ़ौज खड़ी है। और हमारी जमात अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया को पता कि हम जिहाद पे काम कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हम करते रहेंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप नेट पे सर्च करें, हमारा मुस्लिम मिशन मेडिसन मिशन मुस्लिम के नाम से गज़ा में काम कर रहा है। अभी भी जो ईद कुर्बान ये गुज़री है, अभी तो मतलब दूसरा दिन है। आप नेट पे चेक करें, हमारे साथियों ने वहाँ जाके गज़ा में जाके गाय बैल बकरियाँ बकरे छतरे वहाँ जाके ख़ुद ज़िबा किए हैं और गज़ा के लोगों को गोश्त तकसीम किया। और इसी तरह हमारा राशन का भी उधर दूसरे मुल्कों में डिपो बना के, आटा बना के, और वो भी हम खुराक के तौर पे तमाम गज़ा के लोगों को पहुँचा रहे हैं। ये हमारी जमात का ये कोई छुपा हुआ काम नहीं है, पूरी दुनिया इसको जानती है अल्हम्दुलिल्लाह। जवानों को मेरा यही पैगाम है कि देखें जी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जहाद किया है। या तो हम अलग कर रहे हैं तो फिर तो लोग हमारे पे तनकीद कर सकते हैं, लेकिन इस्लाम की बुनियादी जहाद पे है। जब तक हमने जहाद किया हमारा परचम बुलंद रहा है। मैं नौजवान नस्ल को यही पैगाम दूंगा कि वो जहाद का दामन ना छोड़ें। अभी मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि अमेरिका जो है ना, इस वक्त दुनिया में बदमाश है, और उसको कहते हुए लोगों की ना टांगें कांपती हैं जी, वो बदमाश हम क्यों कहते हैं जी, वो दुनिया में बदमाश है। जिसको चाहे, क्या सिर्फ जो दहशतगर्द वो मुसलमान ही है? तमाम दुनिया में उन्होंने मुसलमानों का रगड़ा फेर दिया, मुल्कों के मुल्क उन्होंने तबाह कर दिया है। वो बदमाश नहीं है, उन्हें बच्चे नज़र नहीं आते, औरतें नज़र नहीं आती जिनको वो बेगुनाह मार रहे हैं, कत्ल कर रहे हैं। तो क्या सिर्फ़ और सिर्फ जो अगर मुसलमान जहाद करे तो वो दहशतगर्द है? वो दहशतगर्द नहीं है। वो अपने इस्लाम के मुताबिक बिल्कुल जहाद करें, जहाद पे सोचें। और नौजवानों को चाहिए कि जहाद के लिए हम वक्त तैयार रहें और इसकी ट्रेनिंग करें। ठीक है, वो बात अपनी जगह पर बात है, लेकिन नौजवान जो हमारा बेरा रवि का शिकार हो चुका है, ड्रग एडिक्शन का शिकार हो चुका है, अपने रास्ते से हट चुका है, उस सवाल से आप यहाँ पर नाम देखें कि उम्र को हकूक़ वाली बात पर बात चाहिए, क्योंकि मियाँ बीवी, बहन भाई, माँ बेटा, बाप बेटा, ये आपस में नाराज़ है, झगड़े फसाद है, इनके आपस में इनको कैसे जगह पे एक प्लेटफॉर्म पर लाए जाए? देखें जी, उलमा को चाहिए कि बिल्कुल हुकूक अल इबाद पे बात
بالکل کرنی چاہیے، کیونکہ حقوق العباد پہ اللہ کے بہت سخت فرمان ہے کہ وہ اس میں معافی کا کوئی درجہ انہوں نے نہیں رکھا. اگر میں نے آپ کے ساتھ زیادتی کی تو میری معافی آپ سے بنتی ہے. ٹھیک ہے جی. حقوق اللہ نے فرمایا کہ میں اپنے حقوق معاف کر سکتا ہوں. جو بندوں کے حقوق ہے وہ بندوں کے ساتھ ہیں. تو یہ چاہیے کہ دیکھو جی گھروں میں معاملات ہو جاتے ہیں، گھروں میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت سے رہنا چاہیے. اور اصل جو بات ہے کہ بندے کو سوچنا چاہیے کہ اسلام میں میانہ روی کا اور صبر کا جو کہا گیا ہے نا، وہ اسی لیے ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں میں نہیں لڑنا چاہیے. باقی جو اصل جو اویئرنیس نہیں ہے، اسلام کی اویئرنیس نہیں ہے. یہاں ہر بندے نے جو ہے نا پیٹ کا معاملہ بنایا ہوا ہے. اسلام کو اگر آپ پڑھیں، قرآن و حدیث سے پڑھیں، آپ بے شک ایک سفر روزانہ پڑھیں، بات ترجمہ پڑھیں قرآن پاک، آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ آپ دین پہ تھے یا اب دین پہ چلیں گے پڑھنے کے بعد. ہمارے معاشرے میں جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں جی مولوی صاحب نے کہہ دیا، ہم نے اس کی نہ تصدیق کرنی ہے. مولوی صاحب نے جو فرما دیا ہم اس کو لے کے پکڑ کے چل رہے ہیں. یہ بالکل غلط ہے. دین کوئی مولوی کو نہیں ہے. آپ نے اپنا جواب دینا ہے، مولوی نے اپنا جواب دینا آخرت میں. اگر دیکھیں آپ کلمہ پڑھ کے کہہ رہے ہیں کہ جی میں اسلام پہ ہو گیا ہوں، تو یہ ایسا نہیں ہے. اسلام کو سیکھنا پڑھنا یہ ضروری ہے. اگر ہم کہہ دیں جی دیکھیں نا جی کہ ہمارے معاشرے میں چلتا ہے کہ صرف مولوی کو ہم بہت بڑا دے دیں، مولوی قابل احترام ہے، ہم یہ نہیں کہتے، لیکن اپنے عمل کی حفاظت آپ کو خود کرنی پڑے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہت شکریہ، آپ نے بات کا موقع دیا. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وبعد. پاکستان مرکزی مسلم لیگ خدمت کی سیاست پر یقین رکھتی ہے. اللہ کے فضل و کرم سے اسی مناسبت سے جہاں پر ہم یہ جنگ کے دوران LOC پر ہونے والے نقصان کے نتیجے میں ہر گھر کو 10,000 روپے کا راشن تقسیم کر رہے تھے، اسی طرح الحمدللہ ہم وہاں پر قربانیاں کر کے گوشت تقسیم کر رہے تھے. اور اسی طرح ہم الحمدللہ بکر کے اندر قربانیاں کر کے غریب، مساکین، کمزور جن کو کوئی گوشت نہیں پہنچاتا ہے ان کو الحمدللہ ہم جماعت کی طرف سے گوشت پہنچایا. اور آج اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے مرکز کے اندر اپنے ان بھائیوں کی ایک دعوت رکھی ہوئی تھی جو بھائی فیلڈ میں متحرک رہے اور انہوں نے عید قربان کو قربان کر کے انہوں نے اپنا وقت نکال کر کے خدمت کے کام کیے. جماعت الحمدللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد کے لیے، کشمیر کے مسلمانوں کی مدد کے لیے اور پاکستان کے اندرونی مسائل کو حل کرنے کے لیے اللہ کے فضل و کرم سے میدان عمل میں اتری ہوئی ہے. غریب، پسے ہوئے، مجبور، کمزور لوگ، ان کی ہر طرح سے مدد کرنا اور ان کی جو ہے محرومیوں کو دور کرنا اور ان کا ہر جگہ پر تعاون کرنا، اللہ کے فضل و کرم سے ہم اس کو اپنی سیاست سمجھتے ہیں. اور یہی سیاست ہم نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لی ہے اور یہی ہمارے رب کا حکم ہے. اور اسی پر ہم اپنی عوام کو، اپنے لوگوں کو، اپنی جماعت کو، اپنے ساتھیوں کو کھڑا کر رہے ہیں، گامزن کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی ان محنتوں کو قبول فرما کر کے اس کے نتیجے میں اجر عظیم سے نوازے اور اللہ تعالیٰ یہ قبول فرما لے. جزاکم اللہ خیر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَإِنِ اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ. اگر کوئی قوم تمہیں دین کی وجہ سے مدد کے لیے پکارے تو ان کی مدد کرنا تمہارے اوپر واجب ہے. آج فلسطینیوں پر جس طرح کے حالات بنا دیے گئے ہیں، ہر درد دل رکھنے والے بندے کا دل پسیج رہا ہے. ہم حماس کے ان مسلمانوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ان کی مدد میں ہیں، ان کے تعاون میں ہیں. اور ہم اللہ کے فضل و کرم سے قوم کو اس بات پر بریف کرتے ہیں کہ یہ میڈیا آج کا بہت بڑا وار ویپن ہے، اس کے ذریعے سے ہم ان لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں. اور اسی طرح ہم جو ہے غزہ کے مسلمانوں کی مظلومیت اور ان کی بے بسی جو آج دنیا میں نظر آ رہی ہے کہ وہ بھوک سے مر رہے ہیں، ایک طرف ان کی شہادتیں جو ہے نا اسرائیل کی طرف سے برسنے والے بارود سے ہو رہی ہیں اور دوسری طرف کسی دن 57 کسی دن 13 شہادتیں بھوک سے ہو رہی ہیں. اس پر ہم اپنے بھائیوں ساتھیوں کو یہ رہنمائی کرتے ہیں کہ ان کی مالی مدد کی جائے، ان کی اخلاقی مدد کی جائے اور ملٹی نیشنل کمپنیوں کا بائیکاٹ کیا جائے، قوم کو جہاد کے لیے تیار کیا جائے. 5th جنریشن وار جو اس وقت چل رہی ہے کہ مسلمانوں کو آپس میں الجھا کر کے ان کو اپنی فوج اور اپنے حکمرانوں سے دور کر کے جو ہے نا مقاصد حاصل کیے جا رہے ہیں، اس جنگ کا روک تھام کر کے جہاد کے میدانوں میں کھڑے ہو کر فلسطینیوں کی مدد کرنا اسلامی دینی فریضہ ہے. اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا ہے کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم. مظلوم مسلمانوں کی مدد کے لیے لڑنا اور اپنا سب کچھ پیش کرنا یہ تمہارے اوپر فرض ہے. یہ ہو سکتا ہے تمہیں اچھا نہ لگے مگر یہ آخرت میں تمہارے لیے بہت بہتر ہے.